بسم اللہ الرحمن الرحیم، شعور ختم نبوت اور قادیانیت شناسی، صفحہ نمبر 18۔ سوال: ختم نبوت کے متعلق وہ فرمان رسالت سنائیے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیدائش کو سب سے اول اور اپنی بعثت کو سب سے آخری بتایا ہے۔ جواب: انا اول النبیین فی الخلق واخرهم فی البعث۔ ابن کثیر: انا اول النبی فی الخلق واخرهم فی البعث۔ ابن کثیر برحاشیہ فتح البیان: میں پیدائش میں تمام انبیاء علیہ السلام سے پہلے تھا اور بعثت میں سب سے آخر، بے شک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ رحمان، آیت نمبر 68۔ فیہما، ان جنتوں میں ہوں گے، فاکہتن، لذیذ پھل، ونخلن، اور کھجوریں، ورمان، اور انار، فیہما فاکہت ونخل ورمان۔ ان جنتوں میں ہوں گے لذیذ پھل اور کھجوریں اور انار۔ آیت نمبر 69۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، سو اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے تم اے جن و انس۔